أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سلام عليكم ورحمة الله. مؤمنين ومؤمنات، برادران و خواهران عزیزم، سلام عرض میکنم و عرض تحلیت دارم خدمت شما. بسم الله الرحمن الرحیم. مؤمنین و مؤمنات، میرے عزیز بھائی بہن حضرات، میں آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. عزیزان، من امروز خیلی خوشحال هستم بین برادران و خواهران خودم و عزیزانی که واقعا به فرموده مولا امیر المؤمنین همچون جان گرامی ما هستند. امروز میخوام چند کلامی از صفات آقا رسول الله خدمتتون عرض بکنم و همین که در مورد وحدت چند کلامی از وجود شما بهره ببرم. مجھے آج بہت ہی خوشی ہو رہی ہے کہ میں آپ بھائی بہنوں کے درمیان مجھے موقع ملا ہے آج آنے کا. میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے اور یہ خداوند عالم کا کرم ہے. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آج کی مناسبت میں میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ سے چند جملے آپ کو آپ کے سامنے پیش کروں اور اسی کے ساتھ ساتھ وحدت کے حوالے سے بھی چند جملے پیش کر کے آپ کی زحمت کو تمام کروں گا. جناب اللہ مجید قرآن میں فرمائیں کہ محمد رسول اللہ اشداء علی الکفار و رحماء بینهم. ما در واقع باید صفات ایشون رو یاد بگیریم و به کار ببندیم، کما اینکه گفته می شود شیر را بچه همی ماند بدو، تو به پیغمبر چه می مانه بگو. و آقا به عنوان اسوه حسنه در قرآن برای ما معرفی شدند. ما باید تلاش بکنیم واقعا صفات آقا را بشناسیم و متصف بشیم به این صفات. قرآن کریم میں ایک آیت ہے، بہت ہی مشہور آیت ہے، اس میں خدا عالم ارشاد فرماتا ہے محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، یعنی بے شک محمد اللہ کے رسول ہیں اور جو ان محمد کے ساتھ ہیں وہ کفار کے خلاف یعنی شدت سے کام آتے ہیں اور آپس میں رحم دلی سے کام لیتے ہیں. تو یقیناً قرآن کریم کی یہ آیت ہم سب کے لیے نمونہ عمل ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے نمونہ عمل ہے کہ جسے خداوند عالم نے اسوہ الحسنہ کے نام سے یاد کیا ہے، بہترین سیرت اور بہترین اسوہ کے نام سے جن کی سیرت کو یاد کیا ہے وہ حضرت کی سیرت ہے. عزیزم، آقا وقتی که در بین جماعت بودند اگر کسی قبلا ایشون رو ندیده بود تشخیص این که آقا رسول الله هستش و یا نه کسی دیگه تشخیص نمیداد. باید میپرسید که محمد کدومی که از شما هستش تا آقا خودشون رو معرفی بکنند. همیشه در بین جمع و شبیه جمع بودند و ما نگاه بکنیم ببینیم که چگونه هستیم، آیا این طوره هست یا نه. متاسفانه امروز مجلس ما صدر زیل داره، در حالی که مجلسی که آقا درش زندگی میکرد صدر زیل نداشت و ایشون با جماعت زندگی میکرد، با جماعت غذا میخورد، با جماعت نشست و برخاست میکرد. حضرت کی ایک خاص خصوصیت یہ تھی کہ جب بھی وہ مجمع میں تشریف رکھتے تھے، جب بھی اپنے اصحاب کے ساتھ تشریف رکھتے تھے اور کوئی ایسا آدمی آ کے دیکھتا کہ جو رسول اللہ کو نہیں پہچانتا تو اسے معلوم نہیں ہوتا تھا کہ ان میں سے رسول اللہ کون ہے. اس طرح لوگوں کے درمیان گھل مل جاتے تھے کہ آنے والا سوال کرتا تھا کہ آپ میں سے محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے. تو اس طرح رسول اللہ کی سیرت تھی کہ وہ بڑے اور چھوٹے کے قائل نہیں تھے، اپنے مجمع میں سب کو سب کے ساتھ
ایک عادی ایک عام انسان کے طور پہ کام آتے تھے اور ہمیشہ ان کے ساتھ رہتے تھے. یہ ان کی ایک بہترین سیرتوں میں سے ایک سیرت ہے کہ جو لوگ کہ جس کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں رسول اللہ کی محبت اور زیادہ بڑھی. آج کے دور میں ہمارے لیے بھی اسی سیرت پر عمل کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے درمیان سوائے اس کے کہ جس کا ایمان قوی تر ہے سوائے اس کے کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے. یہ صرف ہماری سیرت نہیں ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے کہ انہوں نے کبھی اپنے لوگوں کو ایک دوسرے کو کبھی اپنے آپ کو لوگوں سے برتر نہیں سمجھا بلکہ جہاں بھی گئے لوگوں میں گھل مل گئے. آقا صفات فراوانی داشتند, مقدم به سلام بودند, جوانان را احترام می کردند, پیرها را احترام می کردند, بچه ها را بسیار مراقبت می کردند, بسیار محبت می کردند بهشون, به گونه که گاهی بچه ها آقا را به گروگان می گرفتند, آقا هم ناچرن با اینها بازی می کردند, اینها را سرگرم می کردند و باشون بسیار خوشرفتار بودن, اجازه نمیدادن کسی با بچه ها بدرفتاری بکنه. در روایت هستش که روزی ایشون برای امر مهمی با جمعی از اصحابشون عازم مسجد بودند, بچه ها اومدن راه رو بر آقا بستند, نگذاشتند که آقا ادامه مسیر بدند. اطرافیان چون میدونستن برای کار مهمی واسه جلسه مهمی آقا عازم مسجد هستش, خواستن بچه ها رو کنار بزنن. آقا گفت نه, یکی از اصحاب رو فرستادن, گفتن برو سراغ فاطمه ببین چیزی در خانه داریم برای این بچه ها بگیره بیارن. اون نفر میگه من رفتم خونه و از حضرت زهرا سلام الله علیها خواستم که پدرتون فرمودن اگه چیزی دارید برای بچه ها بدید که بچه ها اومدن جلو آقا رو گرفتن. آقا چیزی نداشتن تو جیبشون که بچه ها رو سرگرم کنن. خانم یه مقداری ظاهران گردو داشتن, گردوها رو آوردن بهشون دادن و این صحابی آقا گردوها رو آوردن و به آقا تحویل دادند. آقا به بچه ها گفتش که بچه ها من مقداری گردو دارم و میخوام ببینم کی به سرعت میره گردوها رو برمیداره. اینها رو به سمت دیوار گردوها رو ریختن, بچه ها به سرعت به سمت گردوها رفتن و آقا راه رو باز کردن و رفتن به مسجد. و ما از این گونه مسائل بسیار در زندگی آقا میبینیم. اور آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بہت بہت بلند و بالا ہے اور ان کی سیرت میں ایسے کئی واقعات ہیں کہ جو کسی بھی دنیا کے کسی بھی انسان میں وہ صفات پائے نہیں جاتے. آغا رسول اللہ اپنے سے چھوٹے کا بھی اتنا ہی احترام کرتے جتنا اپنے ہم عمر یا اپنے سے بڑے شخص کا احترام کرتے, یہاں تک کہ بچوں کا بھی آغا رسول اللہ اتنا ہی احترام کرتے. اور کبھی بھی اپنے اصحاب کو یا کسی بھی شخص کو اجازت نہیں دی کہ یہاں تک کہ بچوں کو بھی سختی سے یا جھڑکانے کے طریقے سے بات کرے. ایک واقعہ میں نقل کرنا چاہتا ہوں تاکہ آج کے دور میں یہ ضرورت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو عام کریں, لوگوں میں بتائیں کہ یہ چہرہ محبت کیا ہے. ایک چھوٹا سا واقعہ میں نقل کرنا چاہتا ہوں. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ مسجد کی طرف جا رہے تھے اور جیسے ہی جا رہے تھے تو دیکھا کہ یکایک چند بچے ہیں کہ جنہوں نے راستہ روک رکھا ہے, اور وہ بچے رسول اللہ کے دامن کو پکڑے ہوئے کہہ رہے تھے کہ ہمیں کچھ دیجئے تب ہم آپ کو راستہ دیں گے. اصحاب میں سے ایک شخص آگے بڑھے, انہوں نے ہٹانا چاہا, رسول اللہ نے کہا نہیں, ان کو ہٹانا نہیں, کوئی تم میں سے جاؤ ان سے پوچھو کہ وہ کیا چاہتے ہیں. تو اصحاب میں سے ایک صحابی گئے اور ان بچوں سے پوچھا کہ آپ کیا چاہتے ہیں, تو بچوں نے کہا کہ ہم بھوکے ہیں ہمیں کچھ دیجئے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو اپنے اصحاب سے کہا جاؤ فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جاؤ اور ان سے کہو کہ بچے ہیں ان کے پاس گھر میں کچھ ہے تو لا کے دو. سب رکے رہے, رسول اللہ بھی رکے رہے, اصحاب گئے گھر میں دیکھا کہ حضرت زہرہ کو سلام کیا,
سلام کرنے کے بعد ان سے پوچھا کہ بچے ایسا واقعہ کو نقل کیا. پھر بعد میں حضرت زہرا سے سوال کیا کہ آپ کے پاس اگر کچھ ہے تو دیجئے. حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے پاس کچھ انجیر موجود تھے, تو انہوں نے ان انجیروں کو اصحاب کو دیا کہ جاؤ ان کو لے کر جاؤ. وہ اصحاب لے کر آئے اور رسول اللہ کے پاس کہ ان کی خدمت میں انجیروں کو پیش کیا. تو رسول اللہ نے ایک ایک بچے کی خدمت میں وہ انجیر بانٹا اور ان سے کہا کہ یہ تمہارے بھوک کے لیے ہے اور تم مجھ سے راضی رہنا. یہ رسول اللہ کی کتنی بڑی سیرت ہے کہ وہ بچوں کو بھی ہٹانا نہیں چاہتے, ان کے سوال کو بھی رد نہیں کرنا چاہتے. یہ وہ سیرت ہے. اور جیسے ہی بچے سیراب ہوئے, بچوں نے راستہ چھوڑا, پھر رسول اللہ مسجد کی طرف آگے بڑھے. تو یہ سیرت, اس سیرت کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے کہ ہم کسی میں بھی تفریق کے قائل نہ ہوں, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے سن میں ہم سے بالا ہو یا ہم سے کمتر ہو, وہ ہمارے برابر ہے. اگر یہ چہرہ محبت ہم اگر لوگوں کو دکھائیں گے تو ہم اپنے لیے نہیں بلکہ ہمارے دین کے لیے بہت بڑی تبلیغ کر رہے ہیں. خب عزیزان, من در واقع آب دریا رو ایام رتون کشید هم به قدر تشنگی باید چشید. من امروز میخواستم از وجود شما بهره ها ببرم, ولی خب زمان اندک و خب دوستان علما هم فراوون. من فقط نکته ای رو عرض بکنم که آقا تا خودشون در قید حیات بودند هیچ گونه مسئله و مشکلی نبود و بیشتر مسائل روی نگرش افراد بود. موقعی که آقا به اصطلاح رحمت فرمودند و از دنیا رفتند, نگرش عده‌ای به جانشینی آقا رسول الله متغیر بود. و اگر مثلا ما مذاهب مختلف رو ببینیم فقط به واسطه ما نگرش هستش, و الا ما مشترکاتمون شیعیان و اهل تسنن به نوع نگرش برمیگرده. و ما یادمون باشه که در مقابل دیگران همه ید واحده هستیم و همه با هم برادر و برابر. قبله ما یکیست, کتاب ما یکیست, پیامبر ما یکیست و بسیار مشترکات زیادی. این افتراقات هم عرض میکنم فقط به واسطه نوع نگرش هست و الا ما تقریبا با همدیگه هیچ گونه فرق و فاصله ای نداریم. این رو همگی باید ازش مراقبت بکنیم چون جان شیرین. من خیلی مصدق نشم, فقط این چند جمله رو عرض کردم به جهت اینکه ما با هم هیچ فاصله ای نداریم, ما شیعیان و همینطور دوستان اهل تسنن. اور میں نہیں چاہتا آپ کا زیادہ وقت لوں, بس اس جملے کے ساتھ میں ختم کرنا چاہتا ہوں. میں چاہ رہا تھا سب سے زیادہ آپ کے سامنے کچھ کہنے سے زیادہ آپ کے ساتھ رہنا, آپ کے پروگرام میں آنا میرے لیے بہت ہی افتخار کی بات تھی. تو میں بہت ہی خوشی سے میں یہاں پہ آیا ہوں. اور آخری جملے کے اعتبار سے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باحیات تھے کوئی مسلمانوں میں تفرقہ نہیں تھا, اور سب ایک ہاتھ کی طرح, ایک ید واحدہ کی طرح متحد موجود تھے. رسول اللہ کے سائے تلے وہ زندگی کرتے تھے, کوئی ان میں تفرقہ موجود نہیں تھا. جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, رحلت ہوئی, اس کے بعد مسلمانوں میں جیسا کہ رسول نے حدیث نے میں ارشاد فرمایا تھا, تفرقے ایجاد ہوئے, امت مختلف فرقوں میں بٹی. لیکن آج کے دور میں ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس طرف متوجہ ہوں کہ ہمارا کعبہ ایک ہے, ہمارا قبلہ ایک ہے, ہماری کتاب ایک ہے. اور ہم میں انہیں دیگر ادیان سے اگر ہم مقایسہ کریں تو ہم میں زیادہ کچھ فرق نہیں ہے. اور آج کی ضرورت ہے کہ چاہے شیعہ ہو, چاہے سنی ہو, چاہے کوئی اور فرقہ ہو, وہ آپس میں ان ناموں کو, ان فرقوں کو, اس تفرقے کو ہٹائے اور ایک دوسرے کو مسلمان تسلیم کرے, مسلمان کو ایک دوسرے کو سمجھے. اور یہی آج کی ضرورت ہے کہ ہم ایک دوسرے کی تمام تر, دیکھیے تفرقے ہماری ایجاد کیے ہوئے نہیں ہیں, اسلام نے کبھی تفرقہ ایجاد نہیں کیا ہے, بلکہ یہ جو تفرقہ ہے وہ باہر سے آیا ہے مسلمانوں میں. تو لہٰذا ہمیں اس یہ پہچاننے کی ضرورت ہے. اور ہم شیعہ بھی یہی مانتے ہیں, آپ حضرات اہل تسنن
جو ہمارے سنی برادران ہیں یہ بھی وہ بھی تسلیم کرتے ہیں, اکثر جو اکثر یہ جانتے ہیں کہ ہم میں زیادہ کچھ فرق نہیں ہے اور تمام دنیا کے مسلمان ایک ہیں, ید واحدہ کی طرح ہیں اور ایک ہی امت کی طرح اگر عمل کریں تو جتنی آج مصیبتیں مشکلات اس امت پر آئی ہیں وہ حل ہو سکتی ہیں اور انشاءاللہ ضرور حل ہوں گی. من بازم تشکر میکنم اینکه حوصله به خرج دادید. میخواستم تشکر بکنم از برگزار کنندگان این مراسم که بنده رو دعوت کردن و من در توفیق داشتم میان شما باشم و از شما استفاده بکنم. خیلی سپاسگزارم. التماس دعا از همگی. خدا نگهدار و السلام علیکم و رحمت الله. میں آپ تمامی حضرات کا پھر سے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, خاص کر کے منتظمین کا کہ جنہوں نے مجھے دعوت دی, مجھے بلایا اور مجھے یہ شرف بخشا. میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں اور یہ کہ آپ نے مجھے سنا, مجھے برداشت کیا, آپ کا بھی شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.